چندن کے ساتھ اگر ہیں تو انہیں کہا گیا کہ وہ ریلی کا بائیکاٹ کریں گے اور کسی حال میں ریلی میں شرکت نہیں کریں گے. تو ایک طرف ریلی کی مخالفت میں درباریوں نے پریس کانفرنس کی لندن میں بیٹھ کر, دوسری طرف اس کا بائیکاٹ بھی کیا, اس کی مخالفت بھی کی, اور تیسری جانب پھر شر پسندوں کو ریلی کو سبوتاج کرنے کے لیے ریلی کے نظم و ضبط کو تحس نحس کرنے کے لیے شر پسندوں کو بھی دو تین سیکشن میں وہاں بھیج کر اشتعال انگیزی کی, وہاں بھیج کر ملک مخالف نعرے لگائے, وہاں بھیج کر ریاست دشمنی کا مظاہرہ کیا. ہم ریلی کی مخالفت کرنے والوں جو ریلی کی جنہوں نے مخالفت کی گویا کہ انہوں نے سندھ کے اور مظلوموں کے حقوق کی, انہوں نے کراچی اور سندھ کے